क्या हुआ बच्चा? जी बच्चा, कोई भी नहीं आया। जी बच्चा, जी बच्चा, आ जाओ आ जाओ। हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। तो दोस्तों, मैं हूँ तनवीर और आप देख रहे हैं TRK TV। तो दोस्तों, आज आपको पता चल चुका होगा टाइटल देख कर के क्या किस टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं। तो उसी टॉपिक को लेकर चलते हैं। जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछे जाता है वो ये होता है कि हम अपने तोतों को बातें कैसे सिखाएं, या हमारे तोते जो हैं वो हमारे सामने नहीं बोलते लेकिन पीछे बोल रहे होते हैं। और कुछ लोगों को सवाल आता है कि हमारे तोते जो हैं वो मिट्ठू तो बोलते हैं लेकिन बाकी वर्ड्स नहीं सीख रहे हैं, तो इसकी क्या वजूहत हैं। तो इस वीडियो में सब कुछ आपको एक्सप्लेन करूंगा और सारी टेक्निक्स बताऊंगा जिसके ज़रिए से आप अपने तोतों को बातें सिखा सकते हो। अभी भी ये ग्रीन वाला बातें कर रहा है, आप देख रहे हैं, आवाज़ आपको आ रही होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहले कुछ जो मिसकॉन्सेप्शंस हैं उनको दूर करते चलूँ, क्योंकि जब मैं वीडियो कोई भी बनाता हूँ तो पहले मैं ख़ुद उस पर थोड़ा बहुत वीडियोस वगैरह देखता हूँ और नेट से इधर उधर से देख कर ही वीडियो बनाता हूँ, ताकि आपको एक प्रॉपर इन्फॉर्मेशन दे सकूँ। यूँ ही नहीं कि बस ये मोबाइल उठाया, वीडियो बनाई और अपलोड कर दी। तो जो मुझे पहली चीज़ अजीब लगी वो ये थी कि बहुत सी वीडियोस में लोग कह रहे थे कि आप अच्छा खाना दें या ये चीज़ खिलाएं तो ये अच्छे से बात सीखेंगे और जल्दी बोलना सीख जाएंगे। तो मेरा आपसे एक सिंपल सा क्वेश्चन है कि क्या जिस दिन आप चिकन खा लेते हैं या आपकी कोई पसंदीदा चीज़ खाते हैं, उस दिन जब आप पढ़ने को बैठते हैं तो आपको चीज़ जल्दी याद हो जाती है? तो ऐसा नहीं होता ना। तो बर्ड्स के केस में भी ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये तो जो बोलते हैं कि ये खिलाओ वो खिलाओ तो आपके बर्ड जो हैं वो जल्दी बोलना सीख जाएंगे, तो ये बिल्कुल गलत है। ऐसा कुछ भी नहीं होता। मेहनत करनी पड़ती है, थोड़ी बहुत मेहनत तो आपको भी करनी पड़ेगी अपने बर्ड्स को बातें सिखाने के लिए। तो सबसे पहले जो टॉपिक की तरफ चलते हैं, लेकिन एक और चीज़ जो आपको बोलना चाहूँगा कि जब भी आप कोई टैम करना चाहते हैं अपने बर्ड को, तो कोशिश करें कि जैसे कि आप एक तोते को टैम करना चाह रहे हैं तो आप कोशिश करें कि तोते का बच्चा ले लें, आप हैंड फीड पे बच्चा ले लें। जब तक वो बड़ा होगा वो बातें ऑटोमेटिकली सीख जाएगा। लेकिन अगर आपने बड़ा भी लिया है तो मसले की कोई बात नहीं, किसी भी एज का तोता हो वो बातें ज़रूर सीखते हैं अगर उसके साथ मेहनत की जाए। जंगली तोता भी आप ले आएंगे वो सीख जाएगा लेकिन टाइम लगेगा। होता क्या है, जब हम कोई बड़ा पैरट लेते हैं तो उसमें उस केस में ये होता है कि वो डरता है हमें। जैसे कि आप अगर उसके केज के पास जाएं तो वो फड़फड़ाएगा, इधर उधर उड़ेगा केज में। तो इस चीज़ को आपने इग्नोर करना है। कुछ दिनों आप उसके केज के पास जाके बैठें, 7-8 दिन बाद वो खुद ही कहेगा यार ये कमीना तो नहीं मान रहा। तो वैसे भी आता है, थोड़ी देर बैठता है, मुझे कुछ कहता नहीं है, तो मैं ऐसा करता हूँ कि मैं ही आराम से बैठा रहता हूँ, वैसे भी मुझे कुछ नहीं कहता। तो थोड़ा थोड़ा आपको ट्रस्ट करना स्टार्ट कर देगा। और इसी तरह आप उसका ट्रस्ट गेन कर सकते हैं। उसको खाना खुद डाल कर दें और उसका खाना वगैरह जो है वो ख़ुद तब्दील करें, उसके पास बैठें रोज़, उसे बाहर निकालें, केज में हर टाइम ना रखें। अब बहुत से लोग केज से बाहर तो रखते हैं लेकिन उनके साथ टाइम स्पेंड नहीं करते अपने बर्ड्स के साथ, तो उसका फ़ायदा कोई नहीं। अगर आप एक बर्ड को केज से बाहर रख रहे हो लेकिन उसके साथ टाइम स्पेंड नहीं कर रहे तो उस चीज़ का कोई फ़ायदा नहीं हो। वो उसी के बराबर है जैसे कि आपने उसे केज में रखा है। अगर आप उसको केज के बाहर भी रख रहे हो और उसके साथ टाइम स्पेंड नहीं कर रहे हो तो वो नहीं सीखेगा। आप उसे बेशक 10 मिनट के लिए केज से निकालें लेकिन उसका वो टाइम क्वालिटी वाला टाइम बनाएं कि वो उसमें आपसे कुछ सीखे। तो जब आप उसके बाहर निकालते हैं तो उसके साथ प्यार करें, उसको हाथ में पकड़ें, उसे हाथ में खिलाएं। और जब भी आप किसी तोते को टैम करना चाहते हैं तो जो सबसे पहली चीज़ मैं आपको कहूँगा तो वो आप उसे हाथ में खिलाने की आदत डालें। जैसे जैसे वो उसकी आदत वो आपके हाथ से खाने की आदी होगा, उसका जो डर होगा अंदर का वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। अब बातें कैसे सिखाएं? बातें सिखाना बहुत इजी है। आप केज के पास से गुज़रते हैं, जिस टाइम भी जो बंदा भी गुज़रता है तो उसको जो चीज़ आप सिखाना चाहते हैं, जैसे मैं मिट्ठू सिखाना चाहता हूँ तो मैं केज से गुज़रूँ
تو دھیان میرا اس سائڈ ہو تو میں اسے بول دوں مٹھو، یہ وغیرہ ورڈز، تو گزرتے ہوئے آپ اس کے ساتھ بولیں، اس کے ساتھ بات کریں۔ اور دوسرا اگر پراپر طریقہ جو ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ 2 سے 3 ٹائم رکھیں 10 سے 15 منٹ، 10 سے 15 منٹ آپ اسے روز دیں 3 ٹائم۔ اور جب آپ اس کو سکھا رہے ہوں تو کوشش یہ کریں کہ کسی الگ کمرے میں، تاکہ اس کے کان پہ کسی اور بندے کی آواز نہ پڑ رہی ہو، وہ آپ کی آواز کو اچھے سے سن رہا ہو اور وہ آپ کی بات پہ فوکس کرے، تو اس طرح وہ زیادہ جلدی سیکھے گا ایز کمپیئر ٹو اگر سارے بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ اس کو سکھا رہے ہو تو وہ باقی باتوں پہ بھی اس کا فوکس جائے گا، تو وہ پک اپ نہیں کر پائے گا جو ورڈز آپ اسے سکھا رہے ہو۔ تو یہ طریقہ ہوتا ہے، آپ 2-3 ٹائم رکھیں اور اس میں اسے سکھانے کی کوشش کریں، مطلب اس کو 10-15 منٹ دیں، اس کے ساتھ بات کریں جو آپ سکھانا چاہ رہے ہیں، مٹھو سکھانا چاہ رہے ہیں، جو سکھانا چاہ رہے ہیں اس کو وہ اس کے ساتھ بولیں تو وہ سیکھ جائے گا بہت جلدی ہی۔ لیکن سب سے پہلے اس کا وہی بات ہے، آپ کو ٹرسٹ گین کرنا پڑے گا۔ اگر آپ اس کا ٹرسٹ نہیں گین کرتے وہ کبھی بھی آپ کے ساتھ بات نہیں کرے گا، آپ سے ڈرے گا۔ اور یہی وجہ ہوتی ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے پیرنٹ جب ہم سامنے نہیں ہوتے تو وہ جو ہیں بات کرتے ہیں، لیکن جیسے ہم سامنے جاتے ہیں تو وہ بات نہیں کرتے۔ تو اس کی کیا وجہ ہے؟ تو اس کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ وہ آپ کو ٹرسٹ نہیں کرتے، آپ سے ڈرتے ہیں، تھوڑا بہت ڈر ہوتا ہے۔ ہاں، آپ کے ہاتھ پہ بیٹھتے ہوں گے، آپ کے ساتھ بات کبھی کبھی کر لیتے ہوں گے، لیکن تھوڑا بہت ڈر ان کے دل میں ہوتا ہے آپ کا، تو اس ڈر کو ختم کریں، ان کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کریں، پاس بیٹھیں، انہیں ہاتھ میں کھلائیں۔ ہاتھ میں کھلانے سے طوطے کا ڈر، سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ اس کو ہاتھ میں کھلائیں تو وہ جو ہے اس کا ڈر بالکل ختم ہو جائے گا اور وہ آپ کے سامنے بھی بولے گا پھر۔ اب دوسری بات یہ ہے کہ بہت سے لوگ کہہ رہے تھے کہ دوسری بات یہ ہے کہ بہت سے لوگوں نے کہا کہ ہمارا مٹھو صرف مٹھو بولتا ہے اور کچھ ورڈز نہیں سیکھ رہا، اس کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ ہم اپنے طوطے کو سکھانا تو شروع کر دیتے ہیں مٹھو مٹھو، اور جب وہ یاد کر لیتے ہیں، پھر بھی جب ہم کوئی اور ورڈ اس کو سکھا رہے ہوتے ہیں تو ہم ساتھ میں مٹھو بھی بول رہے ہوتے ہیں، تو جو اس نے سیکھا ہوا ہے وہ زیادہ اس پہ فوکس کرتا ہے۔ جب آپ نے ایک ورڈ سکھا دیا، وہ بولنا شروع ہو گیا مٹھو، تو اب آپ ویکیبلری میں جو دوسرا ورڈ اس کا ایڈ کرنا چاہتے ہیں، جیسے کہ آپ اس کو سلام سکھانا چاہتے ہیں، تو اب آپ اس کے سامنے سلام کریں، مٹھو نہ بولیں، صرف سلام اس کو سکھائیں تو وہ سیکھے گا۔ اور جب بھی آپ کچھ سکھانا چاہتے ہیں تو جو ہے ویکیبلری میں ایک ورڈ رکھیں، ایٹ اے ٹائم اسے ایک چیز سکھائیں۔ یہ نہیں آپ 10-10 12-12 ورڈ سکھا رہے ہیں تو وہ کبھی نہیں سیکھے گا، کیونکہ اتنی تیز شارپ میموری ان کی نہیں ہوتی۔ تو جب ایک ورڈ سیکھ جائے اس کے بعد دوسرے ورڈ پر جائیں، اور جو پہلا ورڈ سیکھا ہوا ہے وہ اس کے سامنے ریپیٹ نہ کریں، وہ نہیں بھولے گا، اس کی میموری اتنی ہوتی ہے کہ وہ اس چیز کو یاد رکھے۔ تو اس بات کی ٹینشن نہیں لینی کہ وہ بھول جائے گا اگر ہم اس کے ساتھ وہ والی بات دوبارہ نہیں کریں گے، تو وہ بھولے گا نہیں۔ آپ نے وہ بات دوبارہ نہیں کرنی اس کے سامنے، بس جسٹ آپ نے اسے جو ہے نیو ورڈ سکھاتے رہنے ہیں۔ اب سلام کی ٹریننگ جو ہے ایزیلی ہمارے جو طوطا ہے وہ سلام بھی کرتا ہے، تو اس کو یہ ٹریننگ کس طرح ہم نے دی ہے، وہ بہت ایزی ہے۔ سنت طریقہ یہ ہے کہ آپ جب گھر میں آؤ تو سلام کرو، تو ایک تو آپ کو ثواب ملے گا اس چیز کا، اور دوسرا جو طوطا ہے وہ آپ کے گھر میں اس کے کان پہ یہ آواز پڑے گی تو وہ بھی سیکھ جائے گا۔ ہماری روٹین یہی ہوتی تھی، میں اور میرا بھائی جب بھی آتے ہیں تو گھر انٹر ہونے سے پہلے سلام کرتے ہیں، تو اس نے یہیں ادھر سے ہی سیکھا ہے۔ اس کو کوئی اسپیشل ٹریننگ ہم نے سلام کے لیے نہیں دی، جب ہم باہر سے آتے ہیں تو سلام کرتے ہیں، تو اس نے سلام وہیں سے سیکھا ہے۔ تو اسی طرح آپ سکھا سکتے ہیں، یا اس کے ارد گرد جب آپ گزرتے ہیں تو آپ اس کو جو ورڈ سکھانا چاہتے ہیں وہ اس کے سامنے بولیں، یہ بہت جلد وہ چیزیں پک اپ کرنا شروع کر دے گا۔ تو دوسرا، ہمیشہ جب بھی ٹائم کرنا ہوتا ہے تو بچے لیے کریں۔ اب یہ بچہ آپ دیکھ رہے ہیں وائٹ، اس کی ایج 7 سے 8 مہینے ہوگی یا سال کے قریب ہونے والا ہوگا، اور اس نے جو باتیں ہیں وہ 5 سے 6 مہینے کی ایج میں سیکھ لی تھی، کیونکہ یہ میں نے ہینڈ فیڈ پہ اٹھایا تھا یہ بچہ۔ لیکن اس کی وجہ یہ بھی ہے کیونکہ اس ٹائم یہ گرین والا باتیں کرتا تھا، تو اس نے ساری جو بھی ٹاکنگ سیکھی ہے وہ اس گرین والے سے سیکھی ہے۔ تو 6-7 مہینے کا جب بچہ ہوتا ہے تو وہ بولنا سیکھ جاتا ہے۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ جب بھی آپ ٹائم کرنے کے لیے اٹھائیں تو بچہ اٹھائیں۔ سال ڈیٹ کا تو آپ لے لیں گے، اس کے ساتھ اتنی محنت نہیں ہوگی، لیکن اس پہ پھر وہ محنت زیادہ ہو جاتی ہے، اس کو سکھانے میں ٹائم لگ جاتا ہے۔
تو یہ کچھ ٹپس ہی، اس کو آپ اپلائی کریں انشاءاللہ، آپ کا طوطا بھی جس طرح یہ بولتے ہیں اس سے اچھا بولنا سیکھ جائیں گے۔ اور ویڈیوز پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور چینل کو اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کے بٹن پر کلک کر لیں۔ سبسکرائب کے بٹن پر کلک کرنے کے بعد اس کے ساتھ ایک بیل آئیکن بھی آ جائے گا، اس بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ اگلی ویڈیو جب بھی میں اپلوڈ کروں تو سب سے پہلے آپ کو نوٹیفیکیشن اس کا مل جائے۔ تھینک یو۔